الله الله أكبر أكبر الله الله أكبر. أكبر. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. محترم بزرگوں، عزیز دوست اور بھائیوں، نیز میری ماں اور بہنوں، الحمدللہ مسجد ہذا مسجد عباد الرحمن بڑی ہی ایکٹیو مسجد ہے اور یہاں کے منتظمین اور آپ تمام لوگ ماشاءاللہ بہت ہی نشیط ہیں. اس سے پہلے بھی اس مسجد میں دو مرتبہ میرے دو سفروں میں حاضری کا اتفاق ہوا ہے، لیکن اب جبکہ اور زیادہ ان مسجد کے منتظمین سے رشتہ مستحکم ہوا ہے تو انہوں نے ابھی بھی مجھے یہ سعادت عطا فرمائی ہے، جمعہ کا خطبہ عطا فرمایا ہے، تو میں یہاں کے منتظمین، معاونین، آپ تمام حضرات اور ہمارے امام و خطیب صاحب کا میں شکر گزار ہوں. یہ جو بڑے بڑے سب کیمرے لگے ہوئے ہیں، اس سے بڑا خوف اور ڈر ہوتا ہے، اس لیے کہ میں وہ ہوں جو اپنا ایک ہی آموختہ ہر جگہ گھماتا ہوں. جب پوچھے انور بھائی کہ یہاں پر کیا عنوان ہے تو تارے نظر آ گئے کہ یہ تو بڑا مسئلہ ہے، پکڑے گئے اب تو. تو میں چاہ رہا تھا کہ اپنا پرانا ہی آموختہ دہراؤں، لیکن آج کل جہاں اس کے بہت سارے فائدے ہیں میڈیا کے، تو ہم جیسے مولویاں پکڑے بھی جاتے ہیں کہ ایک جگہ کر کے دوسری جگہ کریں تو پہلے سے اطلاع ہو جاتی ہے. تو بہرحال میں نہ کوئی مدنی اور مکی ہوں، بس شاید مولانا عبدالحادی صاحب کی قرابت کی وجہ سے مجھے لوگ پہچانتے ہیں، ورنہ اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. وہ بڑے ہی علم و فضل کے مالک ہیں اور میں بالکل ہی ادنا شخص ہوں. بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے، جو کچھ کتاب و سنت کی روشنی میں اللہ بولنے کی توفیق عطا فرمائے مجھے اور آپ سب کو، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے سورہ اثر کی تلاوت کی ہے، یہ صرف ریمائنڈنگ کے لیے اور ایک رینیول کے لیے. یہ سارے ہی لوگ جانتے ہیں ان کے اندر جو باتیں ہیں، صرف تذکیر کے لیے کہ بار بار اس کو رینیول کرنے سے اپنی بھی تجدید ہو سکے ایمان کی اور سامعین کی بھی اس سے ہو سکے. اور جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، دارمی کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو صحابہ اس وقت تک جدا نہ ہوتے تھے جب تک کہ ایک دوسرے کو یہ سورہ اثر والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر نہ سنا لیتے تھے. تو مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کو ریمائنڈ کراتے تھے کہ بھائی ان چیزوں کی محافظت کرنا ہے. قرآن حکیم کی 114 سورتوں میں 3 سورتیں ایسی ہیں جو سب سے چھوٹی سورتیں ہیں، اور قرآن حکیم کی کوئی بھی سورت 3 آیتوں سے کم والی نہیں ہے، جس کے اندر یہ سورہ عصر جس کی ابھی تلاوت کی گئی اور دوسری سورہ کوثر
إِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَأْنِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرَ. اور تیسری سورہ نصر، اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحُ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. عام طور پر ہم یہاں مستغفر کے پاس اسٹاپ کرتے ہیں، رکتے ہیں. ڈاکٹر حمید اللہ رحمت اللہ علیہ پیرس میں تھے، آپ کو معلوم ہے، حیدرآباد دکن کے تھے، بڑے اسکالر، اور انہوں نے صحیفہ صادقہ ہمایوں ابن منبہ کو دریافت فرمایا اور اس کی اشاعت ہوئی، تو بہت بڑا انہوں نے کارنامہ انجام دیا. تو اپنے ایک اس میں لکھتے ہیں، وہ ایک نو مسلم تھا اور وہ صرف اس لیے اسلام قبول کیا تھا کہ وہ قرآن کے اندر وہ دیکھا کہ ایک ردھم پایا جاتا ہے، ایک موسیقی کی جو لہر ہوتی ہے، اس کے اپنے حساب سے چونکہ اس کا دل دادا تھا، اس کا ماہر تھا، جب قرآن حکیم سنا تو اسے پتا لگا کہ یہ تو بہت ہی خاص چیز ہے، موسیقی، اس کے اندر ردھم چل سکتی ہے، اس کے اندر جو گانے بجانے کا اس کا اپنا اسٹائل. تو اس نے اسلام قبول کیا، اسلام کے قریب ہوا اور پورا قرآن اس نے پڑھا. اور جب یہ سورہ نصر کی باری آئی تو جہاں وستغفر پہ اسٹاپ کرتے ہیں، اب اس کی ردم ٹوٹ گئی وہاں پر، وہ پریشان ہو کر آیا. ڈاکٹر حمید اللہ صاحب لکھتے ہیں کہ پورے قرآن میں نے دیکھا کہ قرآن کا ردم برابر موسیقی کا جاری ہے، لیکن وستغفر پر جہاں رکتا ہوں میں تو وہاں میری ردھم ٹوٹ جاتی ہے، اب بتائیں میں کیا کروں. وہ بھی تھوڑے دیر کے لیے سٹپٹا گئے، یہ کیا بات ہے بھائی، کہ ایسا نہ ہو کہ یہ نعوذ باللہ یہ اپنی ردھم کی وجہ سے آیا تھا تو پھر وہ واپس نہ چلے جائے. فوری انہیں لکھتے ہیں کہ مجھے خیال آیا، بچپن میں ایک استاذ میرے کہے تھے یہاں وستغفر پہ رکنا نہیں ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. جب انہوں نے اس طریقے سے پڑھا تو وہ اچھل گیا ایک دم، کہا کہ ہاں اب میری ردھم برابر. بہرحال تو یہ سورہ نصر، یہ تین آیتیں ہیں، یہ تین سورتیں ہیں قرآن حکیم میں، سورہ عصر، سورہ کوثر اور سورہ نصر، جس کے اندر تین آیتیں ہیں، اور یہ قرآن کی سب سے چھوٹی سورتوں میں سے ہے، اور قرآن کی کوئی سورت تین آیتوں سے کم والی نہیں ہے. تو سورہ عصر جو سب سے چھوٹی سورتوں میں ایک سورت کا شمار ہوتا ہے، رات دن ہم اپنی سنتوں، نفلوں میں، فرض نمازوں میں اس کو دہراتے ہیں، تو دیکھیے یہ بہت ہی آسان ہے زبان پر، اور اس کی تعلیمات بھی جو ہیں بالکل بدیہی ہے، اس کے اندر کوئی لپیٹ نہیں ہے اور کوئی پریشانی نہیں اس کو سمجھنے کے لیے. تو بہرحال سورہ عصر، اس میں اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، قسم ہے زمانے کی، والعصر، قسم ہے زمانے کی. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن حکیم میں مختلف قسم کی، مختلف چیزوں کی قسمیں کھائی ہیں، کہیں انجیر کی، کہیں زیتون کی، کہیں طور سینا کی، اور بہت ساری چیزوں کی، لیکن حضرت انسان کو کہا گیا کہ وہ صرف اللہ کی قسم کھا سکتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا یہ ناجائز ہے، حرام ہے اور شرک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں کو وٹنس اور گواہ بنا کر قسمیں کھایا ہے. مثلا یہاں پر اللہ نے زمانے کو گواہ بنا کر قسم کھایا ہے کہ قسم ہے زمانے کی، بے شک انسان گھاٹے اور خسارے اور نقصان میں ہے. تو زمانہ کون سا زمانہ؟ تین قسم کے زمانے ہیں، ایک گزرا ہوا زمانہ، پاسٹ ٹینس، زمانے ماضی، اور ایک گزرتا ہوا زمانہ جس سے ہم گزر رہے ہیں، زمانے حال، پریزنٹ ٹینس، اور ایک آنے والا زمانہ، مستقبل، فیوچر ٹینس. یعنی تینوں زمانے اس پر شاہد ہیں اور اس پر وٹنس ہیں کہ انسان خسارے میں ہے، نقصان میں ہے. اور یہاں پر الانسان کہا گیا،
معرفہ لایا گیا الف لام کے ساتھ، اور لفی خسر البتہ گھاٹے میں ہے، خسر کو نکیرا لایا گیا ہے۔ اہل زبان سمجھ سکتے ہیں کہ عربی زبان میں جتنی تاکید کے اور اس میں شدت پیدا کرنے کی چیزیں ہو سکتی ہیں وہ ساری چیزیں اس کے اندر جمع کر دی گئی ہیں۔ قسم ہے زمانے کی، بے شک انسان البتہ گھاٹے میں ہے، یعنی ساری انسانیت نقصان میں ہے اور گھاٹے میں ہے۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آنے والے جو اوصاف اللہ نے گنائے ہیں ان کو اس سے مستثنی کر لیا ہے، وہ اس سے ایکسپشنز ہیں، اس سے الگ ہیں۔ وہ کیا ہیں؟ الا الذین آمنوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، یعنی اہل ایمان جو ہیں یہ خسارہ پانے والے اور گھاٹا اور ٹوٹا پانے والے ان سے یہ لوگ مستثنی ہے، ان سے یہ لوگ بچے ہوئے ہیں۔ ایمان کیا ہے؟ دل سے تصدیق کرنا اسلام کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، فرشتوں کے بارے میں، رسولوں کے بارے میں، کتابوں کے بارے میں، اچھی اور بری تقدیر کے بارے میں، اور مر کر اٹھائے جانے کے بارے میں، یعنی ساری جو بنیادی تعلیمات ہیں اسلام کی، دین کی، اس پر دل سے یقین کرنا اور زبان سے اس کا اظہار کرنا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یعنی مختلف طریقوں سے زبان سے اس کا اظہار کرنا کہ میں یعنی اللہ کو رب مانتا ہوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول مانتا ہوں۔ تو بہرحال، اور اس کے بعد اپنے اعضاء جوارے جو ہے اپنے، اس سے عمل کر کے دکھانا اللہ کو کہ واقعی میں مسلمان ہوں۔ اگر ایک چیز بھی اس میں کم ہو جائے تو وہ ایمان کی تعریف میں نہیں آتا۔ مثلا یہ ہے کہ آدمی مسلمان تو نظر آتا ہے، دعویٰ کرتا ہے، زبان سے اقرار بھی کرتا ہے، لیکن دل سے یقین نہ ہو تو اس کو منافق کہا جاتا ہے، اور یہ کفر سے بھی زیادہ یعنی بری قسم ہے۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہا گیا کہ روز قیامت یہ منافقوں کو بالکل انتہائی گہری وادی میں ڈالا جائے گا، سب سے نچلے حصے میں۔ اس لیے کہ یہ لوگوں کے سامنے اپنے ایمان کا اظہار کرتے تھے لیکن دل میں ان کا یقین نہیں تھا۔ تو یہ بہت ہی خطرناک قسم ہے۔ ایک سانپ ہے، سامنے ہے، آپ اس سے بچ سکتے ہیں یا اس کو مار سکتے ہیں، لیکن جو سانپ مارے آستین ہے، آستین کے اندر آپ کے چھپا بیٹھا ہے، اس سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ یہ مسلمانوں کو نقصان پہنچانے والا گروہ ہے، اس لیے کہا گیا کہ یہ بہت ہی خطرناک ہے۔ کافروں سے زیادہ جو اپنے کفر کا برملا اظہار کرتے ہیں ان سے بھی زیادہ یہ خطرناک ہے۔ تو بہرحال دل میں یقین بھی ہو، اور اس کے بعد زبان سے اقرار بھی ہو، اور اس کے بعد یعنی اس پر عمل بھی کریں۔ ایمان، ایمان کیا ہے؟ الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان ایسی چیز ہے کہ جو امید اور خوف کے درمیان والی چیز ہے، بیم و رجا کے درمیان جو چیز ہے وہ ایمان ہے۔ مثلا یہ ہے کہ بندے مومن پوری طرح مطمئن میں ہو جاتا کہ بھائی اگر اللہ ہمیں مسلمانوں کو اگر جنت نہ دے تو کیا کافروں کو دے گا، ایسا بھی بالکل مطمئن نہ ہو جائے، ہوپ فل نہ ہو جائے، پر امید 100% کہ جو چاہے کرو، ٹھیک ہے جنت تو ہمارے باپ کی جاگیر ہے۔ نہیں، یہ مسلمان ایسے نہیں ہو سکتا، بلکہ خوف بھی ہو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کو کوئی ادا ناپسند ہو جائے اور میں جہنم رسید ہو جاؤں۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک بڑی عابدہ زاہدہ عورت تھی، اور وہ صرف ایک مرتبہ بلی کو باندھ کے رکھ دیا، نہ چھوڑی باہر کے وہ جائے اور کہیں کھائے پیے، اور اس ایک جرم کی وجہ سے، بڑی نیک، بڑی سخی، بڑی عابدہ، بڑی زاہدہ تھی، لیکن اللہ ایک وہ ادا اس کو ناپسند آ گئی، جہنم میں بھیج دیا۔ اس کے مقابلے میں حدیث میں آتا ہے کہ ایک فاحشہ، اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک مرد تھا فاحش گنہگار، برحال ایک مرد یا ایک عورت تھے جو بہت ہی گنہگار تھے، لیکن ایک پیاسے کتے کو انہوں نے پانی پلا دیا،
اور اللہ کو وہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ انہیں جنت میں پہنچا دیا. تو دیکھیے معمولی چیز جو بظاہر انسان کے ذہن میں نہیں آتی, معمولی نیکی سے اللہ خوش ہو جائے اور جنت میں پہنچا دے, اور معمولی گناہ سے اللہ کو ناپسند ہو اور وہ جہنم رسید کر دیا جائے. تو اس لیے ہمیشہ خوف کہ کوئی بھی تھوڑا بھی گناہ کرتے ہوئے بھی خوف, اور کوئی تھوڑی نیکی کرنے کے لیے بھی آدمی یہ نہ ہو کہ حقیر نہ سمجھے تو بالکل معمولی نیکی ہے, نہیں, بلکہ ہر معمولی نیکی بھی کرے اور ہر معمولی گناہ سے بچنے کی کوشش کرے. پتہ نہیں اللہ کو کون سی ادا پسند آئے اور کون سی ناپسند آ جائے. خوف اور امید کے درمیان یہ جو چیز ہے وہ ہے ایمان. اسی لیے عمر رضی اللہ عنہ سے مشہور ہے کہ اگر دنیا میں اعلان ہو جائے کہ ساری دنیا جہنم رسید ہوگی سوائے ایک آدمی کے, تو عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں اتنا پر امید ہوں اور اتنا ہوپ فل ہوں اللہ سے, مجھے امید ہوگی کہ شاید وہ خوش نصیب جو جنت میں جائے گا وہ میں ہوں. یعنی اللہ سے اتنا پر امید ہونا چاہیے. اور اگر یہ اعلان ہو جائے کہ ساری دنیا والے جنت میں چلے جائیں گے سوائے ایک بدبخت اور ایک بد نصیب کے, تو عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں اتنا یعنی ہوپ لیس اور میں اتنا مایوس ہوں گا اللہ کی امید سے, مجھے خوف ہوگا کہ شاید وہ بدبخت اور بد نصیب میں ہوں جو اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اکیلے جہنم رسید کرے. یعنی ہمیشہ اللہ سے ڈر بھی ہو اور اللہ سے امید بھی ہو. پوری طرح امید رکھنا بھی غلط اور پوری طرح ہوپ لیس ہونا یہ بھی غلط. اس لیے کہ اگر مایوس ہو جائیں گے تو جائیں گے کہاں, کون سا در ہے؟ یہ درگاہ ماں درگاہ نومیدی نیست, صد بار اگر توبہ شکستی بازا. اللہ کی بارگاہ ایسی ہے کہ مایوسی اور ناومیدی کی بارگاہ نہیں ہے. صد بار, سو بار, ہزار بار, ایک ملین بار, آپ بلین بار بھی اگر توبہ شکنی کیا ہے تو جائے گا کہاں؟ اللہ کا در چھوڑ کر ہے کون سا در جو دے گا؟ تو ظاہر بات ہے کہ توبہ شکنی ہوتے رہے بے شک, لیکن پھر آئے اللہ ہی کے پاس. اگرچہ کہ توبہ النصوحہ کی تعریف میں یہ ہے ایسی توبہ کی جائے کہ جو یقین ہو کہ آئندہ ایسا گناہ نہیں کروں گا, لیکن اگر ہو جائے تو آدمی اگر مایوس ہو جائے تو پھر وہ گناہوں پر گناہ کرے گا کہ بھائی چلو اب تو توبہ کا دروازہ بند ہے, اب مجھے تو نجات ہی نہیں ہوگی, تو کیوں نہ دنیا میں گناہ ہی کر لوں اس لیے کہ جہنم میں. نہیں, اللہ سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تخلطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اے میرے بندو جو اپنے آپ پر اپنے جانوں پر ظلم کیے ہیں وہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. کیوں؟ اللہ سارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار, سارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار. وحشی بن حرب جس کا چہرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے, انہوں نے کہا کہ وحشی میرے چہرے کے سامنے سے ہٹ جاؤ, تم میرے سامنے آتے ہیں تو میرے پیارے چچا حمزہ بن عبد المطلب کی یاد آتی ہے کہ جس بے دردی سے شہید کیے گئے اور ان کا مسلح کیا گیا, ان کے کان ناک اور اعضا کاٹے گئے اور وہ آپ کے چہرے مبارکہ سے ہٹ گئے, زندگی بھر کبھی آپ کو نظر نہیں آئے دوسری مرتبہ. رحمت العالمین تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اس کے باوجود اللہ کہتا ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کا چہرہ دیکھنا پسند نہ کریں میں ایسے وحشی کو بھی میں معاف کر دیتا ہوں. کیوں؟ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, میں سارے گناہوں کو معاف کرنے تیار ہوں. رحمان ہے, رحیم ہے, بے شک آپ رحمت العالمین ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اصل رحمت کا سر چشمہ تو اللہ ہے, وہاں سے آپ کو رحمت ملی ہے. تو غرض کے اندازہ فرمائیے کہ کتنے بھی گناہ کیوں نہ ہو جائے اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے. آ جائیے جام میرا توبہ شکن, توبہ میری جام شکن, سامنے ڈھیر ہے ٹوٹے ہوئے پیمانوں کا. کسی شاعر نے کہا پیتا ہوں پھر مجھے توفیق ہوتی ہے توبہ کرتا ہوں, پھر شیطان کا غلبہ ہوتا ہے پھر میں پیتا ہوں, پھر مجھے احساس ہوتا ہے جام کو توڑ دیتا ہوں,
इतने मैंने जाम तोड़ा है कि ढेर पड़ा हुआ है टूटे हुए जामों का, तौबा शिकली का मेरे, लेकिन उसके बावजूद भी जाऊं कहां। जाहिर बात है अल्लाह की बारगाह, तो गर्ज के ईमान इसी के दरमियान की चीज का है। ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजी यदून रब्बहुम खौफा व तमा व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। आज ही इमाम साहब पहली रकात में सूरह हामिम सजदा पढ़ाए होंगे, और हमारी मसाजिद में अल्हम्दुलिल्लाह सल्फी अहले हदीस मसाजिद में इस सुन्नत पर अमल होता है। वरना अक्सर मसाजिद में जाइए, जुमे की फजर क्या है और जुमे की नमाजों में क्या, नमाज में क्या पढ़ना है और ईद में क्या पढ़ना है, वो चीजें तकरीबन फरामोश हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत अहले हदीस या सल्फी आप किताब व सुन्नत पर अमल करने वाले लोगों के पास ये वतीरा बाकी रह गया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या अमल था, आप फलां में क्या पढ़ते थे, वितर में क्या पढ़ते थे, पहली रकात में क्या, दूसरी में क्या, तीसरी में क्या, फजर में क्या, जुमा में क्या। तो सजदा करके उठते ही क्या आए थे कि उनके पहलू बिस्तरों से अलग हो जाते हैं। क्यों? खौफ और तमा में अल्लाह को पुकारते हैं कि अगर सोता पड़ा रहूं तो शायद अल्लाह को अदा ना पसंद आ जाए, और अगर उठकर एक दो सजदे कर लूं अल्लाह के हुजूर तो शायद अल्लाह को यह अदा पसंद आ जाए। तो बहरहाल अलबत्ता यह है कि अब ये खौफ और ये जो उम्मीद है इसका परसेंटेज क्या होना चाहिए, कोई ऐसा स्केल, कोई ऐसा पैमाना, कोई ऐसा मीजान, कोई ऐसा तराजू तो नहीं दिया गया है कि आदमी अपने ईमान के खौफ को और उम्मीद को तोले। आदमी का बस एहसास कि अल्लाह से डर जो है वो थोड़ा ज्यादा होना चाहिए। मिसाल के तौर पर 60% अल्लाह का खौफ हो तो 40% यानी अल्लाह से उम्मीद हो। बहरहाल खौफ का जो पहलू है वो थोड़ा ज्यादा होना चाहिए। तो बहरहाल ईमान ये है, और ईमान आने के बाद एक आदमी ये समझता है कि हर वक्त अल्लाह की मदद और नुसरत मेरे साथ है। जैसे गारे सौर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो छुप गए थे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और वो डर गए अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। अभी वो नीचे देख ले तो हम लोग पकड़े जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, सानी इस्नैन इज़हुमा फिल ग़ार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाहा माना, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथी से कह रहे थे गम मत कर, क्यों, हम दो नहीं हैं, हमारे साथ तीसरा कौन है, अल्लाह है, इन्नल्लाहा माना, अल्लाह हमारे साथ है। मतलब यह है कि अल्लाह की मदद और उसकी नुसरत और उसकी ताकत हमारे साथ है। मूसा अलैहि सलाम अपनी कौम को लेकर चले गए, बनी इसराइल को जा रहे, निकल रहे हैं, फिरौन को पता चला, ताकुब करता है अपनी फौज के साथ, अब सामने समंदर है ठाटे मारता हुआ और पीछे फिरौन उसका लश्कर जर्रार आया हुआ है। अब बनी इसराइल घबरा गए, अब क्या होगा, अब तक फंस गए, आगे जाए तो समंदर में डूब मरे, और ठहर जाए ना जाए तो पीछे फिरौन का लश्कर हमें काट खाने को आने को तैयार है। ये ऐसे वक्त उन्होंने कहा कि मूसा फंसा दिए तुम लाकर यहां पर, अब क्या होगा। अंबिया का ईमान पावरफुल होता है उम्मतियों से। आपने क्या फरमाया, कल्ला, हरगिज परेशान होने की जरूरत नहीं, क्यों, इन्ना माइया रब्बी सयादीन, मेरे साथ मेरा रब है जो रास्ता बताएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद फिर रास्ता अल्लाह तबारक तआला ने बता दिया। तो अंदाजा फरमाइए कि बहादुर यार जंग एक मर्तबा ईरान के सफर में गए थे तेहरान में, वहां उन्होंने टैक्सी चुकाई, टैक्सी से बात की, उन्होंने कहा कितने सवारी हैं, उन्होंने कहा कि दो सवारी। जब वो बैठ गए बहादुर यार जंग रहमतुल्लाह अलैह, अब वो इंतजार में है टैक्सी ड्राइवर के, दूसरा आए तो मैं चल पड़ू। उन्होंने कहा कि भाई दूसरी सवारी कहाँ है, उन्होंने कहा मेरे साथ है। वो कहाँ है, उन्होंने कहा मेरे साथ मेरा अल्लाह है। बजाहिर एक लतीफा और जोक मालूम होता है कि कहे दो सवारी है, उसके बाद कह रहे हैं कि मेरे साथ मेरा अल्लाह है। मतलब यह है कि किसी का ईमान अगर इतना पावरफुल हो जाए तो कभी अपने आप को तन्हा महसूस ना करें, बल्कि हमेशा महसूस करें कि मेरे साथ मेरा अल्लाह है। और यह बात भी नहीं है कि अल्लाह हर जगह है, जैसे आम मुसलमानों का अकीदा है, यह बुरा अकीदा है, यह गलत अकीदा है, बल्कि अल्लाह अर्श पर बैठा है, अर्रहमान वल अर्श इस्तवा, उसकी क्या कैफियत और माहियत है वो अल्लाह जाने, उसके साथ उसके मुतालिक सवाल करना बिदत है। बरा अल्लाह अर्श के ऊपर है, और फिर लेकिन अल्लाह की ताकत और उसकी कुदरत और उसकी मदद
وہ ہر ایک ساتھ مسلمانوں کے ساتھ ہے. تو بہرحال یہ مطلب ہے, یہ نہیں کہ اللہ کہاں ہے, ہر جگہ ہے, یہ غلط عقیدہ ہے. تو برعرض یہ کر رہا ہوں کہ ایمان آنے کے بعد ایک پاور آ جاتا ہے, آدمی اپنے آپ کو مومن تنہا محسوس نہیں کرتا. اور اس کے بعد کہا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, صرف ایمان کا دعویٰ کافی نہیں, عمل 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 چاہیے, عمل کے بغیر کچھ نہیں ہے. ایک بیج زمین میں ڈالا جاتا ہے, اگر اس سے کوئی پودا وغیرہ آئے اگے تو معلوم ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے, کام کر رہی ہے زمین اور بیج. اگر پودا نہ اگے تو معلوم ہوتا ہے کہ بیج وہاں جل گیا ہے, یا بیج کی خرابی ہے یا زمین کی خرابی ہے. تو اس طریقے سے آدمی اگر کہے کہ مسلمان ہوں مومن ہوں تو اس کا عمل بھی ظاہر ہونا چاہیے. نہیں, میں دل سے ڈرتا ہوں, میں دل میں داڑھی رکھتا ہوں, ہم دل سے پردہ کرتے ہیں, یہ جو کہتے ہیں یہ سب یعنی یہ غلط قسم کے مسلمان ہیں. ظاہر بات ہے کہ کھانا اور مرغیاں وغیرہ تو منہ سے کھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم دل سے ڈرتے ہیں اور دل سے وہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں, یہ بالکل ہی نقصان کی بات ہے. عمل ظاہر ہونا چاہیے انسان کے چہرے مہرے سے اور اس کے پورے جسم کے ساتھ. عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. اور ایمان اور عمل کے بعد یہ نجات کے لیے چیزیں کافی نہیں, جب تک کہ اللہ کا فضل شامل حال نہ ہو. یہ ہے کہ ہم بہت مومن ہو جائیں بڑے اور عمل کرتے رہیں, اور اس کے بعد ہم یہ تکیہ کر لیں کہ ٹھیک ہے ہم ایمان اور عمل کرتے ہیں, ہم اپنے عمل کے بلبوتے پر جنت میں جائیں گے, یہ نہیں. مگر اللہ کا جب تک فضل شامل حال نہ ہو جائے, ٹھیک ہے آدمی یعنی تقدیر پر تکیہ کر کے ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھنا یہ بھی غلط ہے. لیس للانسان الا ما سعى, اللہ نے فرمایا کہ انسان کو کوشش کے بغیر کوئی چیز حاصل نہیں تھی. دنیاوی اعتبار سے چاہیے کہ اس کو کوشش کرے, اور دینی اعتبار سے بھی اس کو چاہیے کوشش کرے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ کوشش کرنے کے بعد سب کچھ یہ میری محنت سے حاصل ہو جائے گا, نہیں. بلکہ یہ سعادت بزور بازو نے تانا بخشت خدا بخشندہ, ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, اللہ کا فضل جب تک شامل حال نہ ہو جب تک کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی. اور صرف ایمان اور عمل صالح سے کوئی آدمی جنت میں نہیں جا سکتا. اللہ سے دعا بھی کرتے رہے کہ اللہ ہمیں جنت میں پہنچائے, اور عمل بھی کرتے رہے. صحابہ نے ایک مرتبہ یہ بات بتائی صحابہ کو کہ کوئی آدمی اپنے عمل کے بلبوتے پر جنت میں جا نہیں سکتا. کسی نے پوچھ لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی الا ان یتغمدنی اللہ برحمہ, الا یہ کہ اللہ مجھے اپنی رحمت میں ڈھانپ نہ لے. اندازہ فرمائیے کہ کوئی شخص بھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے فضل و کرم کے بغیر صرف اپنے عمل کے بلبوتے پر جنت میں داخل نہیں ہو سکتے. تو ایمان ہو, عمل بھی ہو, اور اللہ سے ہمیشہ دعا بھی ہو. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, اور یہ عمل کر لینے کے بعد آدمی کونے میں نہ بیٹھے کہ جاؤ جہنم میں جاتی ہے دنیا جائے. یہ شرک و بدعت اور یہ شادی بیاہ میں جو اسراف اور لعنتیں اور جہیز کی اور گھوڑے جوڑے کی, جائے بھائی, یہ سمجھتے نہیں قوم, یہ جہنم میں جائے نہیں. آپ کا میرا فریضہ ہے کہ جتنا جانتے ہیں جیسے جانتے ہیں حکمت اور بصیرت سے پیار و محبت سے آپ یہ کام کریں, بھلائی کا حکم کریں اور برائی سے روکیں. یہ ہر ایک کا یہ فریضہ ہے. کنتم خیر امت اخریت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, ہر ایک کا یہ فریضہ ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے عربی نہیں آتی, مجھے فارسی نہیں آتی, مجھے اردو نہیں آتی, مجھے انگریزی نہیں آتی, کچھ نہیں. گونگے بھی نکلے ہوئے گونگے, اور وہ بھی اللہ کی توحید کی طرف بلا رہے ہیں, ایک اللہ کہہ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ نماز پڑھو. اپنے اشاروں سے اللہ نے ہمیں زبان دی ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہاں پاس فلاں دار العلوم اور جامعہ کے سرٹیفکیٹ نہیں, ہم کیسے بلائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا بلغوا عنی ولو آیا, ایک بات بھی کیوں نہ معلوم ہو. ہاں ہمارا طریقہ اگر لوگوں کو ناپسند ہے, کرخت ہے, درست ہے, تو ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے, پیار و محبت کے ساتھ ان کو بلائیں. ایک کینسر کا مریض ہے, اگر صحیح معنی میں انسان ہے وہ ڈاکٹر, چاہے مسلمان ہو چاہے کافر,
اس کو ہمدردی ہوگی کسی طریقے سے میں اس کا علاج کروں تاکہ یہ اس موذی مرض سے بچ جائے. سمجھا کر بہلا کر پیار و محبت سے اخلاص سے ہمدردی سے وہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے میں اس کا علاج کروں, اللہ شفا دے اور یہ اس موذی مرض سے بچے. اگر واقعی ہم میں بھی اخلاص ہے تو ہم بھی ایسے ہی پیار و محبت اور اخلاص کے ساتھ ہمارے برادری میں, ہمارے خاندان میں, ہمارے پڑوسیوں کو, ہمارے رشتہ داروں کو, مسلمانوں کو اور غیر مسلموں میں ہم اسلام کی دعوت دیں. چاہیے تو یہ تھا اس وقت ہمیں کہ ہمارے پیچھے مسجد میں تقریباً بہت ساری چیئریں ڈالی جاتی اور کافروں کو, نان مسلم کو بٹھایا جاتا تاکہ وہ اسلام کی طرف آئیں. لیکن ہمارا حال یہ ہے 99.9 ہماری صفوں میں ہمارے جو مسلمان کہتے ہیں وہ کلمہ گو مشرک ہیں, کلمہ گو مشرک ہیں. ہندوؤں میں اور کافروں میں مسلمانوں میں کوئی فرق نہیں ہے سوائے اس حلیے کے اور لباس کے اور نام عبداللہ عبدالرحمن عبدالرب رکھ لیے بس, الا ماشاء اللہ, چونکہ وہی کرتے ہیں جو کافر کر رہے ہیں. اللہ محفوظ رکھے. اس لیے ہمیں ضرورت ہے کہ پہلے ہمارے مسلمانوں کو ہم جہنم کی آگ سے بچائیں, اس کے بعد پھر دوسرا نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ ہم جا کر کافروں کو بچائیں. کتنے ہمارے پاس مشرکین ہیں جو اللہ کے بھی یہاں پر ایک حج کے پاس کانے کعبہ کے سامنے جو بوت لگے ہوئے ٹیلی فون وہاں سے فون کر رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میری طبیعت بہت خراب ہو گئی ہے اور جاؤ اجمیر شریف میں وہاں جا کر چادر چڑھاؤ اور تاکہ میں شفا یاب ہو جاؤں. ارے بیمان کے بچے, حج کو آیا ہے, اللہ کا گھر سامنے ہے, سامنے اللہ کا گھر ہے, اور کہہ رہا ہے کہ غیر اللہ کے جا کر وہاں پر نیاز کرے, چادر چڑھائیں اور دیگ پکائیں اور ان سے مانگے, یا حج کو کیوں آیا, پھر وہیں جا کر مر جاتا. ایسے ہمارے کتنے عمرے کرنے والے حاجی, کتنے نمازی, کتنے جو عقیدہ صحیح نہیں معلوم کہ عبد القادر جیلانی ان کا رب ہے یا اللہ ان کا رب ہے یا پیران پیر ہے یا جہانگیر پیران ہے یا اجمیر والے ہیں یا داتا دربار ہے یا وہ پیر ہیں یا یہ, کچھ نہیں معلوم. اللہ محفوظ رکھے. تو بہرحال ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے مسلمانوں کو پہلے ہم توحید کی تعلیم دیں اور اس کے بعد اسٹپ بائی اسٹپ ہم دوسروں تک پہنچے. تو بہرحال بھلائی کا حکم کرنا, برائی سے روکنا یہ ضروری ہے. کیپسول جیسے دیا جاتا ہے کڑوی دوا کو کچھ لپیٹ کر, اس طریقے سے دیں لیکن ضرور یہ ڈوز دے توحید کا اور ان کو شرک سے بچائیں. یہ اہم چیز ہے, بدعات سے, خرافات سے, رسومات سے بچائیں اور سنت کی طرف لے کر آئیں. اور یہ جب کام کریں گے تو ظاہر بات ہے کہ لوگ آپ کو تانے دیں گے اور آپ کو نقصان پہنچائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال آپ مکے میں رہے, لوگ آپ کو امین اور صادق کہتے تھے. اور یہ ٹائٹل کس نے دیا؟ مسلمانوں نے نہیں دیا, کافروں اور مشرکوں نے دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ امین اور صادق تھے, لیکن جب نبوت ملی اور کوہ صفا پر چڑھ کر آپ نے کہا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک الارض والعجم, لوگوں لا الہ الا اللہ کہو اور تم عرب اور عجم کے مالک ہو جاؤ گے. تو کیا کہا سگا چچا, تبا لکا علی ہذا جماعت, نعوذ باللہ من ذالک. تو بہرحال اندازہ فرمائیے, جب آپ توحید کی دعوت دیں گے تو اس وقت آپ کو پھولوں کے ہار, آپ کے راستے میں پھول نہیں بچھائے جائیں گے, آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے جائیں گے, آپ کی مخالفت کی جائے گی, مختلف ٹائٹل اور خطابات سے, برے خطابات سے آپ کو نوازا جائے گا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے ساتھ سامنے ہے کہ 40 سال آپ نے مکے میں گزارا اور کوئی آپ کی سیرت پر انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا, اور لیکن اس کے باوجود جب آپ نے توحید کی دعوت دی تو ظاہر بات ہے کہ وہی لوگ آپ کو شاعر, ساحر اور مجنون, نعوذ باللہ, اور کیا کیا القاب سے نوازتے رہے. تو یہ جان لیجئے کہ آپ توحید اور سنت کا اعلان کرنے کے بعد آپ بچ نہیں سکتے. اور اسی لیے کہا گیا صبر کریں, صبر کریں. یہ بڑے دل گردے کی بات ہے آج خاندانوں میں کوئی بولتے ہوئے بھائیوں کو, دوستوں کو کچھ توحید سمجھاتے ہوئے ڈر ہوتا ہے کہ بھئی لوگ ناراض ہو جائیں گے, لوگ ناراض ہو جائیں گے. یہ ہزاروں سالوں سے, سینکڑوں سالوں سے یہ رسم چلی آتی ہے, ہم ان کو کیسے روک سکیں؟ ظاہر بات ہے کہ روکنا پڑے گا اور اس میں صبر بھی کرنا پڑے گا. یہ 4 چیزیں ہیں
جو انسان کی نجات کے لیے سورہ اثر میں بتایا گیا ہے کہ ایمان، عمل صالح اور بھلائی کا حکم کرنا اور برائی سے روکنا، اور اس سلسلے میں جو مصائب آئیں ان پر صبر کرنا، تو دیکھیے چھوٹی سورت ہے جو ہم کو ایمان کو، ہمارے ایمان کو رینیول کرنے والی ہے۔ اسی لیے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا مشہور قول ہے، اگر انسانوں کی ہدایت کے لیے یہی سورت نازل کی جاتی سورہ عصر، یہ تین آیتیں اس کے علاوہ قرآن حکیم میں کچھ اور نازل نہ ہوتا، تو آپ فرماتے ہیں کہ کافی اور وافی تھی یہ سورت۔ تو اندازہ فرمائیے اس کے اندر جیسے دریا کو کوزے میں بند کرنے کی مثال ہے اردو میں، اس طریقے سے ساری تعلیمات کو اس میں جمع کر دیا گیا ہے۔ اور پھر یہ سورہ عصر کیا ہے، یہ زمانہ ہم ابھی بات کر رہے ہیں، ایک سیکنڈ گزر گیا، زندگی میں پھر یہ گزرا ہوا سیکنڈ ہمارے پاس آنے والا نہیں، اور ایک سیکنڈ میں یہ الیکٹرسٹی، یہ بجلی 186,000 میل کا فاصلہ طے کرتی ہے۔ تو اندازہ فرمائیے پتہ نہیں آئندہ یہ سیکنڈ کے اندر بھی کتنے اور اس کے حصے بقے ہونے والے ہیں، اور کیا تیز رفتار چیزیں آنے والی ہیں۔ تو اندازہ فرمائیے زمانہ یہ برف کی طرح گھلا جا رہا ہے، یہ موم کی طرح پگھلا جا رہا ہے، اور یہ ہماری زندگی جو اللہ نے ہمیں جو کچھ بھی عطا فرمائی ہے وہ جا رہی ہے، وہ گھلی جا رہی ہے، وہ پگھلی جا رہی ہے، دوبارہ پھر ہمیں واپس آنے والی نہیں ہے، لوٹنے والی نہیں ہے۔ ایک گاؤں میں پرانے زمانوں میں جہاں فریج اور ریفریجریٹر وغیرہ کا انتظام نہیں تھا، اور یہ برف یہ محفوظ نہیں رہتا تھا، ایک برف فروش آواز دے رہا ہے سرے مغرب سرے شام، لوگوں یہ برف میرا خرید لو، یہ آئس خرید لو، اس لیے کہ رات ہو جا رہی ہے اور یہ پگھلا جا رہا ہے، یہ صبح تک ختم ہو جائے گا، میرا کیپیٹل، میں نے جو سرمایہ لگایا ہے وہ گھلا جا رہا ہے، مجھے اس نے کوئی پرافٹ کی ضرورت نہیں ہے، میرا راسل مال جو ہے اصل سرمایہ وہ دے کر یہ برف خرید لو۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس برف فروش کی صدا نے مجھے کہا ہے کہ یہ ہے سورہ عصر کی تعریف، یہ ہے سورہ عصر کی تفسیر، کہ انسان کو جو مہلت عمر دی گئی ہے وہ تیزی کے ساتھ برف کی طرح کھلی جا رہی ہے، اور جیسے ایک فوجی کا ایک جنازہ جیسے بینڈ باجے کے ساتھ حرکت کرتا ہے، ابھی آپ نے دیکھا ہے صدر جمہوریہ ابوال کلام کا جیسے اس کا تابوت حرکت کر رہا تھا بینڈ باجے کے ساتھ خبر کی طرف، اسی طریقے سے ہمارے دل میں بھی، یعنی یہ دل کی دھڑکن ہو رہی ہے، ہر دل کی دھڑکن کے ساتھ ہم موت اور قبر کے قریب پہنچ رہے ہیں۔ غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گوا دی، خیرے کو لائے فلان وہ غنیمت شمار عمر، زا پیشتر کے بانگ برائے فلان امان، اے فلان حاجی صاحب، اے فلان مولوی صاحب، اے فلان صاحب، خبر اس کے کہ لوگ کہیں کہ بھائی فلان کا انتقال ہو گیا، وقت ہے کہ تم نیکی کا کام کر لو اور یہ گھلتے ہوئے برف سے فائدہ اٹھا لو، اور یہ موم بتی کی طرح گھلتی ہوئی زندگی سے فائدہ اٹھا لو۔ تو یہ ہے سورہ عصر کی تعریف، کہ ہمارا ایک ایک لمحہ موت کی طرف اور خبر کی طرف جا رہا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ایمان، عمل صالح، تواصی بالخیر، تواصی بالحق کر لیں اور اس پر صبر کریں۔ اللہ بولنے اور سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔